किरण अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। उसके माँ बाप बचपन में ही एक ट्रैफिक हादसे में वफात पा चुके थे। 14 साल की होने तक चचा अंस रहमान के साथ रही। जब तक चचा हयात थे वो उसे बहुत प्यार से रखते। घर के बाकी बच्चों के बराबर मकाम था उसका। उसके चचा अगर अपने बच्चों के लिए कुछ लाते तो बराबर का हिस्सा किरण का भी होता था। कहीं ना कहीं बाप की कमी चचा से पूरी हो जाती, लेकिन माँ की कमी हमेशा रही। निगार चची ने कभी उसे नहीं अपनाया। वो उससे पराई जैसा बर्ताव करती थी, पर अपने शोहर के खौफ से नरमी बरती हुई थी। लेकिन जब चचा दिल की बीमारी के बाइस जान से हार बैठे तो निगार बेगम की बची खुची नरमी भी परवास कर गई। घर के बाकी बच्चों के बराबर मकाम तो क्या, उसे चची की नरमी भी नसीब नहीं रही। जमील और अंस का एक अच्छा खासा कारोबार था एक साथ, जिसे अब चची और उनके भाई संभालने लगे थे। वो हर दूसरे दिन अपने बच्चों के साथ होटलों में खाना खाने जाती और नित नई शॉपिंग करवाती, लेकिन कभी भी किरण को साथ लेकर नहीं गई और ना उसके लिए कुछ लेकर आई। उनके जाने के बाद किरण लाउंज की खिड़की में खड़ी हो जाती और वीरान आंखों से लाशऊरी तौर पर उन माँ और बच्चों के लौटने का इंतज़ार करती। जब रात देर तक खड़े थक जाती तो आकर कमरे में लेट जाती। इस मामले में उनके बच्चे हादी और नूर किरण के साथ अच्छे थे। किरण की सबसे ज़्यादा नूर से बनती थी और नूर का भी किरण से सगी बहनों जैसा लगाव था। हर त्यौहार पर नूर अपनी मामा से किरण के लिए भी नई शॉपिंग करने की जिद करती थी और उसकी जिद पर निगार बेगम को किरण के लिए भी शॉपिंग करना पड़ती थी। वो नूर के इस प्यार पर बहुत खुश हो जाती और शौक से उसकी दिलाई चीज़ें इस्तेमाल किया करती। सारा वक्त नूर के साथ होती थी वो। उसकी छोटी सी दुनिया बस नूर के गिर्द ही सिमट गई थी। हादी अपने आप में मगन रहता था। उसे ना किरण के होने में दिलचस्पी थी और ना होने से फिक्र होती थी। किरण चची का तल्ख रवैया नूर के प्यार की मिठास से तहलील कर देती थी। अपनी पसंद नापसंद का इजहार करने का, किसी चीज़ के लिए जिद करने का हक किरण के पास सिरे से था ही नहीं। उसे चची और नूर जैसे रखती वो वैसे रह लेती। किरण ने इसी हाल को अपनी तकदीर मानकर जिंदगी से समझौता कर लिया था। बलूगत के साथ साथ उसकी खूबसूरती में भी इजाफा हो रहा था। किरण की माँ सवात की पठान थी, इसलिए गोरे रंग का नसब उसे अपनी माँ से मिला था और गहरे नैन नक्श बाप के से थे। लेकिन ऐसी खूबसूरती का वो क्या करती जब किस्मत में ठोकरें खाना लिखा था। जरमीना असफंदियार ने जमील रहमान के साथ वो कभी भी इस शादी के हक में नहीं थे, इसलिए जरमीना के जाने के बाद उन्होंने जरमीना से बिल्कुल कता ताल्लुक़ कर लिया था और अब उसकी औलाद से भी उन्हें कोई लेना देना नहीं था। किरण की नानी अपने बेटों से छुपकर कभी कभार अपनी नवासी से मिलने आ जाया करती थी, लेकिन अब 2 सालों से वो भी पूछने नहीं आई थी। इसी तरह जमील रहमान के बाकी बहन भाई भी अपनी अपनी जिंदगियों में मसरूफ़ थे और ना चाहते हुए भी किरण की जिम्मेदारी निगार बेगम के सर पर थी, क्योंकि उनके शोहर अंस रहमान ने अपनी वसीयत में उनके बाद भी निगार बेगम को किरण को अपने घर में रखने की तंबीह की थी और उसकी पढ़ाई मुकम्मल होने और उसकी शादी होने तक उसकी किफ़ालत के लिए एक अच्छी खासी रकम उसके हिस्से में लिखी थी। अगर निगार बेगम किरण को घर से निकालती तो कानूनी तौर पर वो रकम उसके हवाले उसे करना पड़ती और निगार बेगम ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहती थी। किरण ने चची के मिजाज को अपने रोज़ाना का मामूल बना लिया था। हादी यूनिवर्सिटी पढ़ने मुल्क से बाहर चला गया था और चची ने नूर को आंखों का तारा बना कर रखा था। घर के सारे काम निगार बेगम किरण से करवाती और किरण भी बिना शिकायत किए उनके हर हुक्म को बजा लाती। वो दिन में नूर के साथ यूनिवर्सिटी जाती और घर लौटकर घर के काम काज करती। रात को पढ़ाई, बस यही उसके मशागिल थे। किरण ने स्कूल और कॉलेज शहर के सरकारी इदारों से पढ़ा था। बालिग होने के बाद जब पापा की वसीयत सामने आई तब उन्हें वसीयत में किरण के बराबर के हिस्से का पता चला, क्योंकि उस जायदाद में जमील भी उतना ही शरीक था जितना अंस रहमान, और अब जिसकी शरई हैसियत से किरण हकदार थी। जिस पर हादी तो चुप रहा, लेकिन नूर ने बहुत वावेला किया और फिर यूनिवर्सिटी के दौरान किरण को अपने साथ शहर के बेहतरीन यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया। किरण ने कभी चची से जायदाद में हिस्सा तलब नहीं किया, उसे सिर्फ प्यार और सुकून की तलाश थी।
گرمیوں کی اس شام وہ خانسامہ کے ساتھ مل کر رات کے کھانے کی تیاری کرنے لگی جب اس نے چچی کو لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ السلام علیکم۔ وہ پانی کا گلاس لیے چچی کے پاس آئی۔ چچی صوفے پر بیٹھی اور اپنے پیر سہلانے لگی جو صبح سے ہیل والی سینڈل پہنے سوج گئے تھے۔ ویسے تو ان کی عمر 50 سال تھی، لیکن وہ اب بھی خود کو 25 سال سے زیادہ کا نہیں مانتی تھی، اس لیے فیشن کا الگ ہی دستور تھا۔ ہیل والے سینڈل، لمبے ناخن، خاکی رنگ کا گاؤن، زیورات سے سجے ہاتھ، میک اپ سے لتھڑا چہرہ جسے جوان دکھانے کے لیے پابندی سے فیشل کروایا جاتا، اور ڈائی شدہ بالوں کو کندھے پر ڈال رکھا تھا۔ وعلیکم السلام، ایک کپ چائے بنا دو، میں بہت تھک گئی ہوں۔ چچی نے پانی کا گلاس اٹھایا اور پیر میز پر دراز کرتے ہوئے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ کرن احترام سے سر ہلاتی ہوئی واپس چلی گئی۔ نور نے لاؤنج میں سے ماما کی آواز سنی تو کمرے سے باہر آ گئی۔ وہ ابھی دوپہر کی نیند پوری کر کے اٹھی تھی۔ سستی سے چلتے ہوئے وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی اور ماما کے ساتھ صوفے پر بیٹھ گئی۔ مام، واٹس اپ، کیسی رہی آپ کی کٹی پارٹی؟ وہ چوکڑی کر کے بیٹھی ماما سے حال دریافت کرنے لگی۔ نگار بیگم نے اسی ساری روداد سنائی اور وہاں موجود اپنی ہر سہیلی کے بارے میں الگ الگ تبصرہ کیا۔ نور بار بار جمائی روکتی بے دلی سے ان کی باتیں سنتی رہی۔ جب وہ پارٹی میں آئی ہوئی بزنس ویمن کی بیویوں کی غیبتیں کر کے فارغ ہوئی تو پھر ان کو چائے کا خیال آیا۔ کہاں مر گئی کرن، ایک کپ چائے بنانے میں اتنی دیر لگتی ہے کیا؟ کرم جلدی ہاتھ چلا، انہوں نے اسے کوستے ہوئے بلند آواز میں کہا، اور نور سے اس کی دن بھر کی مصروفیات پوچھنے لگی۔ کرن نفاست سے 3 کپ چائے اور بسکٹ کا پلیٹ ٹرے میں رکھے ان کے پاس آئی اور ان کو چائے پیش کی۔ نور نے اپنا کپ لیتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کیا اور واپس ماما کی طرف متوجہ ہوئی۔ کرن نے چچی کو کپ پکڑایا اور پھر اپنا کپ اٹھا کر ان ماں بیٹی کے مقابل صوفے پر بیٹھ گئی۔ نور نے چائے کے گھونٹ لیتے ہوئے ماما کو اپنی دن بھر کی مصروفیات بیان کی۔ ماما، میں کل روحان کو ڈنر پر انوائٹ کرنا چاہتی ہوں۔ نور نے معصومیت سے ماما کا ہاتھ تھام کر اپنے بوائے فرینڈ کو کھانے پر بلانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ نگار بیگم کا حلق کڑوا ہو گیا تھا، ان کو ایک دم سے چائے اٹکنے لگی۔ انہوں نے کپ نیچے رکھا اور منہ بناتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ کرن چپ چاپ چائے پیتے ان ماں بیٹی کی گفتگو سن رہی تھی۔ روحان کا ذکر اس گھر میں پہلے بھی ہو چکا تھا، اس لیے ان تینوں کے لیے روحان کا ذکر کوئی نئی بات نہیں تھی۔ کب تک ایسے آنا جانا لگا رہے گا تم دونوں کا؟ اب تو کالونی میں بھی تم پر تبصرہ ہوتا ہے۔ میں اب روحان کو گھر آنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ اس سے کہو کہ اگر وہ واقعی تم میں دلچسپی لے رہا ہے تو اپنے گھر پر بات کر کے تمہارا رشتہ لے لیں۔ ماما نے صاف انکار کر دیا تو رخ پھیر کر اپنا موبائل دیکھنے لگی وہ۔ نور اور کرن میں تعجبی نظروں کا تبادلہ ہوا۔ دونوں ہی نگار بیگم کے اس رد عمل پر حیران تھی۔ آج سے پہلے جب بھی روحان کے آنے کا ذکر ہوتا تو وہ خوش دلی سے اسے آنے کی اجازت دیتی تھی، اور آج ان کا انکار ان دونوں کے لیے ہی غیر متوقع تھا۔ نور کا موڈ خراب ہونے لگا اور کرن بنا کوئی مداخلت کیے بیٹھی رہی۔ لیکن ماما، ابھی ہمارا شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ میں پہلے تعلیم مکمل کر لوں، پھر کر لیں گے شادی، نور نے دل گرفتگی سے جواب دیا۔ ماما نے اسپاٹ تاثرات بنائے نور کو دیکھا۔ وہ سرد مہری کا مظاہرہ کرتی انہی کو دیکھ رہی تھی۔ ماما کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے۔ بیٹا، میں شادی کرنے کا نہیں کہہ رہی، میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ رشتہ بھیجے اور تم سے انگیجمنٹ کر لے۔ تم دونوں اب بڑے ہو گئے ہو۔ آئی ڈونٹ لائک کہ کوئی تمہارے کیریکٹر کے بارے میں کوئی بھی غلط بیانی کرے، اور منگنی کر لینے میں تو کوئی برائی نہیں۔ میں تمہارا ہی مستقبل سیکیور کرنا چاہتی ہوں۔ اگر کل کو روحان کی فیملی نے اس کا کہیں اور رشتہ کروا دیا تو پھر کیا کر لو گی مائی بیبی؟ ماما نے اس کے رخسار پر ہاتھ رکھ کر نرمی سے اسے سمجھایا۔ نور کے تنے اعصاب پرسکون ہوئے۔ اسے ماما کا آئیڈیا پسند آیا۔ روحان سے انگیجمنٹ کا سوچ کر ہی اس کی آنکھیں چمک اٹھی تھی۔ روحان اور نور ایک دوسرے کو نور کے کالج کے دورانیے سے ہی پسند کرتے تھے اور ایک دوسرے کے گھر آنا جانا بھی تھا۔ دونوں ہی لبرل طبقے سے تعلق رکھنے والے خاندان سے تھے، اس لیے ان کے ملنے پر کبھی کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ نور کی روحان سے ملاقات ایک جویلری کی نمائشی تقریب کے دوران ہوئی، جہاں روحان تقریب کی سربراہی کر رہا تھا اور نور کالج ٹرپ کے ساتھ آئی تھی وہیں دونوں کی دوستی ہوئی اور رابطوں کا سلسلہ ہوا۔
थैंक यू मामा, मैं रोहान से बात करूंगी, उसने मामा से लिपट कर फुर्तीले से अंदाज में कहा। मामा ने उसके गिर्द बाजू हाइल करते हुए उसकी पेशानी को चूमा। किरण मुस्कुराते इस फेल को देख रही थी। जब निगार बेगम की उस पर नजर पड़ी, तुम क्या शक्ल देख रही हो मेरी, जाकर जल्दी से खाना बनाओ, भूख से मार दोगी एक दिन मुझे। उन्होंने तुंदही से उसे झड़का। किरण की मुस्कुराहट सिमट गई और वो तेजी से उठकर किचन में ओझल हो गई। नूर मामा से अलग होकर आगे का लाहे अमल तय करने लगी। निगार बेगम को हमेशा से खौफ रहता था कि कहीं किरण उनके और नूर के आपस के प्यार को बुरी नज़र न लगा दे, इसलिए हमेशा उसे ज़्यादा देर अपने और नूर की मजलिस में बैठने नहीं देती थी। वो नूर उनसे माजरत करती अपने कमरे में चली गई और रोहान को कॉल मिलाने लगी। निगार बेगम भी कपड़े तब्दील करने अपने रूम की जानिब बढ़ गई। लाउंज में एक मर्तबा फिर खामोशी फैल गई। किरण किचन में खानसामा के साथ सलाद काटने लगी और हर कट के साथ वो अपने अंदर की ख्वाहिशात को भी काट रही थी। दिल के अंदर बस खला ही खला बन रहा था। नूर उस वक्त अपने कमरे के वस्त में खड़ी मोबाइल कान से लगाते रोहान से मामा की तजवीज़ शेयर कर रही थी। रोहान, तुम राना भाई से बात करो ना प्लीज़, उसने इल्तजाई अंदाज में कहा। रोहान अपने बेडरूम में बेड पर नीम दराज लेटा सेब खा रहा था और हैंड फ्री कानों में लगाए नूर की बातें सुन रहा था। नूर के इस सवाल पर उसने प्लेट पर एक खिसकाई और सीधा होकर बैठ गया। नूर, राना भाई तो काम के सिलसिले में मुल्क से बाहर गए हैं, जब लौटेंगे तो मैं उनसे बात करूंगा, लेकिन डोंट यू थिंक कि ये बहुत जल्दी नहीं कर रहे हैं? मेरा मतलब है पहले तुम अपनी तालीम मुकम्मल कर लेती, रोहान ने संजीदगी से जवाब दिया। नूर कुछ सोच में पड़ गई। कदम कदम चलती वो बेड पर आकर बैठ गई। फिर मामा का खदशा याद आया तो तसल्ली से रोहान को समझाने लगी, अभी तो सिर्फ इंगेजमेंट करेंगे और ये सही भी है, हमारा रिलेशन महफूज हो जाएगा और लोगों की बातों से भी बच जाएंगे, उसने पुरसकून से अंदाज में कहा। रोहान भी नूर की बातों से मुतासिर हुआ और घर पर रिश्ते की बात करने की हामी भरी। डिनर के वक्त नूर डाइनिंग टेबल पर चहकते हुए बैठी और मामा को रोहान की रजामंदी बताई। उसकी खुशी देखकर मामा और किरण भी खुश हुई। मामा ने तो खुश होकर उसे आगोश में ले लिया और किरण ने भी मुबारकबाद पेश की। रात का खाना खुशगवार माहौल में नोश फरमाया गया और अब बस रोहान के भाई का सफ़र से लौटने का इंतज़ार था। किरण उस रात इत्मीनान से लेटी, अपने आने वाले कल से बेखबर, नूर की नई ज़िंदगी के बारे में सोचकर मसरूर हो रही थी। उसे क्या पता था कि नूर की नई खुशियाँ उसकी अपनी ज़िंदगी का कांटा बनने वाली थी। रोहान के बड़े भाई को सफ़र से लौटे एक हफ्ते से ज़्यादा हो चुका था और पूरे एक हफ्ते की मेहनत करके रोहान अब उनको नूर के घर चलने पर तैयार करने में कामयाब हो गया था। उस दिन रोहान ने कॉल करके नूर को कल चाय पर आने की इत्तला दे दी थी, इसलिए आज सुबह से ही उनके घर में हलचल मची हुई थी। सबसे ज़्यादा वावेला निगार बेगम कर रही थी, जो अपनी निगरानी में खानसामा और किरण को हिदायत जारी कर रही थी। किरण शाम तक जल्दी जल्दी हाथ चलाते सारे काम निपटाने लगी। नूर के कमरे में आकर उसको तैयार करवाने में मदद की उसने। उस वक्त वो नूर के कपड़े इस्त्री कर रही थी और नूर इस तराब में दाएं से बाएं चक्कर काट रही थी। नूर, रिलैक्स हो जाओ, कुछ नहीं होगा, किरण ने उसे तसल्ली देते हुए मुखातिब किया। नूर ने रोहान की ज़ुबानी राना भाई का सिर्फ जिक्र सुना था, पहले कभी नहीं मिली थी, लेकिन फिर भी उनकी शख्सियत का ऐसा रोब और दबदबा था कि नूर को उनके सामने जाने में कपकपाहट हो रही थी और यही हालत गेस्ट रूम में खड़ी हर चीज़ पर नज़र दौड़ाती निगार बेगम की भी हो रही थी। रोहान ने हमेशा से ही बहुत संजीदगी से अपने बड़े भाई की तारीफ़ें की थी और आज पहली मर्तबा उनसे मिलने में वो अपना इम्प्रेशन ख़राब नहीं करना चाहती थी, इसलिए हर चीज़ पर ख़ुद भी नज़रसानी करती रहीं। शाम के तकरीबन 7 बजे निगार बेगम ने नीले रंग की सिल्क की नित नई साड़ी पहनी, मैचिंग मोतियों वाला हार गले में पहना, ढेर सारा मेकअप किया, बालों का जूड़ा बनाया और नफासत से सोफे पर बैठी उनका इंतज़ार करने लगी। किरण ने भी सारी तैयारी से मुतमईन होकर साफ कपड़े पहने और किचन के सिरे पर खड़ी हो गई। दूसरी जानिब नूर अपने कमरे में आईने के सामने आला तरबियती होने की प्रैक्टिस कर रही थी जब उसने कार का हॉर्न सुना। निगार बेगम तेज़ी से लाउंज के दरवाजे पर आईं और बिजनेस वुमेन का मुस्कुराता चेहरा बनाए गेट की जानिब देखने लगी, जहां आंखों को चकाचौंध करने वाली सफ़ेद चमकती कार दाखिल हो रही थी। नूर भी तेज़ी से भागते हुए आगे आई और मामा के हमरा
ان کے استقبال کے لیے کھڑی ہو گئی۔ البتہ کرن وہیں کھڑی دور سے اس عالیشان گاڑی میں جھانک رہی تھی۔ گاڑی میں آگے کی سیٹ پر ڈرائیور اور کالے سوٹ میں ملبوس باڈی گارڈ بیٹھا تھا اور پیچھے سیٹ پر روحان اور اس کے ساتھ وہ معتبر سا شخص۔ جب گاڑی پورچ میں کھڑی ہوئی تو سب سے پہلے باڈی مین کار سے اترا اور پھر روحان خود دروازہ کھول کر باہر آیا۔ تب تک باڈی مین دوسری طرف کا دروازہ کھول کر مؤدب انداز میں ہاتھ باندھے اپنے مالک کے اترنے کا انتظار کر رہا تھا۔ رانا مبشر بڑے سٹائل سے کار سے اترے، کوٹ کا بٹن بند کر کے سیدھے ہوئے اور سن گلاسز ہٹا کر گھر کے چاروں اطراف کا جائزہ لینے لگے۔ باڈی مین کار کا دروازہ بند کر کے ایک قدم پیچھے کھڑا ہوا۔ رانا مبشر بہت ہی سوبر انسان تھے۔ عمر 46 کے قریب تھی، لیکن اپنی صحت اور تندرستی کا بہت خیال رکھا تھا۔ جسمانی فٹنس کے لحاظ سے وہ اپنی اصل عمر سے کم کے لگ رہے تھے۔ بالوں کو نفاست سے پیچھے جمائے رکھا تھا۔ ہلکی سی شیو تھی جس میں کچھ سفید بال نظر آ رہے تھے۔ مہنگی ترین گھڑی اور جوتوں سمیت برانڈڈ 3 پیس سوٹ میں ملبوس وہ آگے بڑھے تو روحان بھی ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ دروازے پر پہنچ کر پہل روحان نے کی۔ وہ آگے کو جھکا اور نگار بیگم سے گلے مل کر سلام کیا۔ نگار بیگم نے خوشی سے اس کے گال پر بوسہ دیا اور خوش آمدید کہا۔ آنٹی یہ میرے بڑے بھائی ہیں، روحان نے رانا صاحب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے جوش و خروش سے کہا۔ نگار بیگم نے نظریں گھما کر رانا صاحب کو دیکھا اور ان کی خوشامد کرتے ہوئے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ انہیں کون نہیں جانتا، آئے دن خبروں میں انہی کے چرچے تو دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہمارے ملک کی سب سے باوقار شخصیت مسٹر رانا مبشر، ویلکم۔ آپ سے روبرو مل کر بہت اچھا لگا، انہوں نے نخریلے انداز میں رانا مبشر کے سراپے کی تعریف کرتے ہوئے کہا تو رانا صاحب ان کی صدا کو دیکھ کر محظوظ ہوئے۔ ہلکی مسکان لیے سر کو خم دیا اور نگار بیگم کا ہاتھ تھام کر مصافحہ کیا۔ مجھے بھی آپ سے مل کر اچھا لگا، رانا صاحب نے اپنی زینت اور وقار برقرار رکھتے ہوئے روب دار آواز میں کہا اور مصافحہ کر کے اپنا ہاتھ پینٹ کی جیب میں ڈالا۔ ان کی گفتگو ختم ہوئی تو روحان نے رانا صاحب کو نور کی طرف متوجہ کیا۔ نور نے مؤدبانہ انداز میں انہیں سلام کیا تو رانا صاحب نے نرمی سے سلام کا جواب دیا اور سب گیسٹ روم کی جانب بڑھ گئے۔ کرن ان سب سے کچھ فاصلے پر تھی اور یہاں سے وہ ان سب کو نظر بھی نہیں آ رہی تھی، لیکن کرن رانا صاحب کے مہنگے پرفیوم کی خوشبو یہاں تک محسوس کر سکتی تھی۔ ان کی پرسنالٹی میں عجیب کشش تھی جس سے نگار بیگم اور نور کے ساتھ ساتھ کرن بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکی۔ گیسٹ روم میں داخل ہو کر رانا صاحب ٹانگ پر ٹانگ رکھتے صوفے پر بیٹھے۔ روحان بھی ان کے ساتھ پڑے صوفے پر ہی بیٹھ گیا، جبکہ نگار بیگم اور نور ان کے سامنے سنگل صوفوں پر بیٹھی۔ رانا صاحب اور نگار بیگم بزنس کے بارے میں تبادلہ خیال کر رہے تھے، جبکہ کرن سلام کرتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ اس کے پیچھے خانسامہ بھی ٹرالی دھکیلتا اندر آیا اور میز پر ڈشز رکھنے لگا اور کرن سب کے لیے چائے کپ میں انڈیلنے لگی۔ رانا صاحب ٹھوری پر ہاتھ رکھے کرن کے اس عمل کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ خانسامہ لوازمات کے برتن قطار کر کے واپس نکل گیا۔ چائے کا کپ پکڑتے ہوئے رانا صاحب کی انگلیاں کرن کی انگلیوں کے پوروں سے ٹکرائیں تو کرن نے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا۔ وہ خاموشی سے اسی پر نظریں گاڑے ہوئے تھے۔ کچھ لمحوں کے لیے دونوں کی نظریں ٹکرائیں۔ کرن رخ موڑ کر روحان کو کپ پیش کرنے لگی۔ روحان نے کپ پکڑتے ہوئے اسے شکریہ کہا تو کرن نے مسکرا کر سر کو خم دے کر تسلیم کیا۔ اسی طرح نور اور چچی کو کپ دیتے ہوئے وہ مڑی تو چچی نے آنکھوں کے اشارے سے اسے باہر نکل جانے کو کہا۔ وہ تہذیب سے سر ہلاتی وہاں سے باہر نکل گئی۔ نگار بیگم نے رانا صاحب کی نظریں خود پر جمی دیکھیں تو ایک لمحے کو گڑبڑا گئی۔ آپ کچھ لیں نا رانا صاحب، یہ کباب لیں، نور نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں۔ نگار بیگم اپنے تاثرات کو نارمل کرتے ہوئے ان سے مخاطب ہوئی۔ رانا صاحب نے ہاتھ اٹھا کر معذرت کرتے ہوئے کچھ نہیں لیا، صرف چائے پینے لگے، جبکہ روحان نے ایک کباب اٹھا لیا تھا اور پہلا ٹکڑا منہ میں ڈالتے نور کو دیکھا جو نظریں چرا گئی۔ روحان پہلے بھی کئی دفعہ ان کے گھر چائے اور کھانے پر مدعو کیا جا چکا تھا، اس لیے کرن کے بنائے پکوانوں کا ذائقہ وہ اچھے سے جانتا تھا، اس لیے ماما کے جھوٹ پر خاموشی سے کباب کھانے لگا۔ کرن کچن میں آئی اور کرسی پر بیٹھتے ہی سر پکڑ لیا، اپنے آپ کو کمپوز کرنے کے لیے 2-3 لمبی سانسیں لیں اور آنکھیں بند کر لیں۔
खानसामा उसके जज्बात से वाकिफ था, इसलिए उसके पास आया और रहम दिली से उसके सर पर हाथ रख दिया। फिक्र मत करो बेटी, वो ऊपर वाला सब देख रहा है। उसकी लाठी बेआवाज़ होती है, एक दिन वो इस सब का हिसाब लेगा। उसने तुम्हारे लिए ज़रूर अच्छा लिख रखा होगा, बस तुम उसके इंसाफ पर यकीन रखो। वो सबकी फरियाद सुनने वाला रब है। उस ढेर उम्र आदमी ने किरण को दिलासा देते कहा। किरण उनके हाथ को अपने हाथों में थाम कर खड़ी हुई और मुस्कुराते हुए सर झटका। बेशक, किरण ने उसके जवाब पर बस इतना कहा और खुद को पुरुमीद करते हुए वापस काम की तरफ मुतवज्जो हुई। रोहान और मामा खुशगपियों में मसरूफ थे। नूर मुतज़ब्ज़ब सी बैठी उनके किसी न किसी सवाल पर या बात पर सर हिला देती। अलबत्ता राना साहब कम गो इंसान थे। वो खामोश बैठे टांग हिलाते, रोहान को उन माँ बेटी के साथ हंसी मजाक में मशगूल देखकर दिल ही दिल में खुश हो रहे थे। मामा ने किसी बात पर उन्हें मुखातिब किया तो वो सीधे होकर आगे को हुए। निगार बेगम, ये जो लड़की अभी आई थी, ये कौन है? राना साहब ने खंकारते हुए पूछा और आंखें छोटी करके निगार बेगम के तासुरात का बगौर मुशाहिदा करने लगे। निगार बेगम को राना साहब की जानिब से किरण के मुतालिक सवाल पर हैरानगी हुई। उन्होंने बारी बारी नूर और रोहान को देखा, वो भी उन्हीं की जानिब मुतवज्जो थे। राना साहब, वो किरण है, मेरे जेठ की बेटी, लेकिन बचपन से मेरे पास है। उसे भी आप मेरी ही बेटी समझें, बहुत अच्छी बच्ची है। मैंने कभी नूर और किरण में मवाजना नहीं किया, दोनों ही मेरी आंखों का तारा है। निगार बेगम ने गला साफ करके अपने मुंह मियाँ मिट्ठू की तरह एक के बाद एक अपनी झूठी तारीफ बयान की और मुस्कुराते हुए रुख फेर लिया। राना साहब संजीदगी से हाथ घुटनों पर टिकाए और उंगलियां बाहम फंसाए बैठे थे। निगार बेगम के जवाब पर दाद देने वाले अंदाज में अबरू उचकाए, सोफे की पुश्त से टेक लगा ली, फिर नूर से मुखातिब हुए। कुछ देर नूर से उसकी मसरूफियात और मशागिल पर तबसरा करके जाने की इजाज़त ली और उठ खड़े हुए। उनके साथ साथ रोहान और बाकी सब भी खड़े हुए। राना साहब ने अपना कोट दुरुस्त करते हुए मेज़ पर से ग्लासेस और मोबाइल उठाया और आगे की तरफ गामजन हुए। दरवाजे के पास खड़ी नूर के सर पर हाथ रखकर थपथपाया और नर्म लहजे में खुदा हाफिज कहा और गेस्ट रूम से बाहर निकल गए। नूर के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसे राना साहब के इस अंदाज में बहुत अपनायत महसूस हुई। पीछे मुड़कर राना साहब ने निगार बेगम से अलविदाई कलमात कहे और लाउंज की सीढ़ियों की जानिब गए। रोहान भी नूर और मामा से बाय करता हुआ उनके साथ ही गेस्ट रूम से बाहर निकला था। किरण उस लम्हे पोर्च की सीढ़ियों पर सुबह की धूप में रखे इंडोर पौधे अब सूरज गरूब होने के बाद अंदर ला रही थी। वो गुलदान हाथों में उठाए मुड़ी ही थी कि ठिठक गई। राना साहब बिल्कुल उसके पीछे खड़े थे, एक हाथ जेब में डाले और दूसरा पहलू में गिराए, स्पार्ट तासुरात बनाकर उसी को ही देख रहे थे। राना साहब कद काट के लंबे थे, इसलिए किरण को सर हल्का सा ऊपर करके उन्हें देखना पड़ा। किरण की उनसे नजरें जाती हुई चची पर पड़ी तो जो लाउंज के सिरे पर नूर और रोहान के साथ खड़ी दांत पीसते जेरे लब बिना आवाज उसे कोसते हुए सामने से हटने का इशारा कर रही थी। चची का इशारा देखकर किरण सर झुकाए वापस पीछे को मुड़ी और सीढ़ियां उतरकर लॉन की तरफ भाग गई। राना साहब बिना कोई असर लिए अपनी मखसूस चाल चलते कार की जानिब बढ़ गए। बॉडी मैन ने अपने मालिक को आते देखा तो तेजी से अलर्ट हो गया और कार का दरवाज़ा खोला। राना साहब कार के अंदर बैठे तो बॉडी मैन ने अदब से कार का दरवाज़ा बंद कर दिया और अपनी सीट की जानिब भागा। रोहान भी नूर और मामा को हाथ हिलाकर बाय करता कार में आ बैठा और कार जन करके रवाना हुई। किरण लाउंज में दाखिल हुई। चची उसे राना साहब की शान में गुस्ताखी करने के लिए डांटने लगी। किरण चुपचाप सर झुकाए उनके सामने खड़ी रही। नूर आज बहुत खुशगवार मूड में थी, इसलिए किरण को मामा की डांट से बचाने के लिए अपने साथ कमरे में ले आई। बेड पर बैठकर नूर उससे हमेशा की तरह रोहान की बातें करने लगी। एक आध बार उसने राना साहब का भी जिक्र किया। किरण मुदाखलत किए बगैर उसकी बातें सुन रही थी और फिर सोने के लिए अपने कमरे में आ गई। रोहान और मुबशिर दो भाई थे। रोहान 3 साल का था और मुबशिर 16 साल का जब उनके वालिदैन में लंबे इख्तलाफ के बाइस तलाक हो गई थी। राना नज़ीर के बकौल तलाक की वजह उनकी बीवी का कहीं और अफेयर चलाना था और अहमद नज़ीर के नज़दीक
طلاق کی وجہ رانا نذیر کا ان کے ساتھ بے رحم رویہ تھا، لیکن ان کے بچوں کو علیحدگی کی اصل وجہ بہت جلد سمجھ آ گئی جب ایمن نے عدت پوری ہوتے ہی اپنی کمپنی کے باس سے شادی کر لی۔ روحان تو بہت چھوٹا تھا، لیکن مبشر کو اپنے باپ کے لگائے الزامات سچ ثابت ہوتے نظر آ گئے تھے۔ دونوں بیٹوں کی نگہبانی رانا نذیر کو سونپ دی گئی۔ رانا نذیر امریکہ کا بہت جانا مانا بزنس مین تھا۔ اس پر کام کا بہت دباؤ تھا۔ وہ ایک ساتھ 2 بچوں کی دیکھ بھال نہیں کر سکتا تھا، اس لیے روحان کو انہوں نے سیف ہاؤس، جہاں طلاق شدہ ماں باپ کے بچوں کی دیکھ بھال کی جاتی ہے، اس میں ڈال دیا اور مبشر کو بورڈنگ سکول میں داخل کروایا۔ مبشر کو 2 سے 4 مہینوں میں 1 ہفتہ کے لیے بورڈنگ سکول کے ہاسٹل سے نکلنے کی اجازت ملتی اور وہ اپنے گھر آ جاتا۔ جب تک وہ گھر پر ہوتا، روحان کو بھی امن گھر سے لے آتا اور اپنے پاس رکھتا۔ دونوں بھائیوں کو ایک دوسرے سے بہت پیار تھا، وہ ساتھ سوتے جاگتے اور کھیلتے تھے۔ مبشر اپنے ہاتھوں سے روحان کو کھانا کھلاتا پلاتا، اس کی پوری دیکھ بھال کرتا، اور جب اس کی چھٹیاں ختم ہو جاتی تو اسے واپس اسکول جانا پڑتا۔ تب روحان اس سے الگ ہونے پر بہت روتا تھا اور مبشر کے ساتھ اپنی ساری قوت لگا کر لپٹ جاتا۔ ایک مرتبہ جب مبشر نے اپنے ڈیڈ سے وہیں رہنے اور روحان کی ساری ذمہ داری خود اٹھانے کی درخواست کی تو رانا نذیر نے اسے ڈانٹ دیا اور آئندہ بورڈنگ سکول سے اس کی چھٹیاں منسوخ کروانے کی دھمکی دے ڈالی۔ مبشر نے اسکول میں قید ہو جانے کے خوف سے روحان کی آہو بقا کو نظر انداز کیا اور واپسی کے لیے روانہ ہو گیا۔ جہاں ایمن نے دوسری شادی کر لی تھی تو رانا نذیر کیسے پیچھے رہتا۔ مبشر کے اگلی چھٹیوں تک انہوں نے بھی اپنے سے آدھی عمر کی لڑکی سے شادی کر لی۔ اس دفعہ مبشر گھر آیا تو اسے 29-30 سالہ نوجوان لڑکی اس کی نئی ماں کہہ کر متعارف کروائی گئی۔ مبشر کے مزاج بدمزہ ہوئے تھے۔ اس وقت تو وہ کچھ نہ کہہ سکا، لیکن کمرے میں آ کر وہ کونے میں چھپ کر بہت رویا۔ مبشر نے کبھی اپنے جذبات کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیے تھے۔ ماں کے چھوڑ کر جانے سے لے کر باپ کے اسے خود سے دور کرنے، بورڈنگ میں بھیجنے تک اس نے کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا۔ ہر درد، ہر تکلیف کو اکیلے رہ کر برداشت کیا۔ لیکن آج رانا نذیر کی دوسری شادی نے اسے باپ کے سائے سے بھی محروم کر دیا تھا۔ ماں باپ کے حیات ہوتے ہوئے بھی اسے اپنا آپ ایک بے بس اور لاچار یتیم کی مانند لگ رہا تھا۔ میاں بیوی کے لیے طلاق لے کر نئی زندگی شروع کرنا آسان گزرتا ہوگا، لیکن بچوں کے اعصاب پر اتنا ہی گراں گزرتا ہے۔ طلاق کے 3 لفظ اولاد کی شخصیت بنانے اور مٹانے کے لیے زہر کے برابر ہوتے ہیں۔ طلاق ہو جانے سے سب سے زیادہ نقصان بچوں کا ہوتا ہے، جسے پھر نہ ماں کا پیار مل پاتا ہے اور نہ باپ کی شفقت۔ ماں باپ کی طلاق اور پھر ان کے الگ الگ دوسری جگہ شادی کر کے اپنی زندگیوں میں مشغول ہو جانے کا مبشر کے نفسیاتی کیفیت پر گہرا اثر ہو رہا تھا۔ وہ بہت چڑچڑا بن گیا تھا، نہ کسی کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا، نہ کہیں آتا جاتا، خود کو بالکل اکیلا کر لیا تھا اس نے۔ اگر کوئی اس سے بات بھی کرتا تو اسے مارنے پیٹنے پر آ جاتا۔ اسی ذہنی کیفیت کے چلتے اس نے ایک مرتبہ رانا نذیر کی دوسری بیوی سے بدتمیزی کی، جس پر رانا نذیر نے اس پر ہاتھ اٹھا دیا اور پھر علاج کے لیے نفسیاتی ہسپتال میں بھی بھرتی کروا دیا۔ 1 سال تک وہاں زیر علاج رہنے کے بعد جب وہ گھر لوٹا تو اس نے گھر میں ایک نئے فرد کا اضافہ دیکھا، اس کی نوزائیدہ سوتیلی بہن۔ وہ ڈیڈ کو اپنی نئی فیملی کے ساتھ مصروف دیکھ کر سمجھ گیا کہ اب ان کی زندگی میں اس کی اور روحان کی کوئی جگہ نہیں بچی۔ اس لیے وہ اپنے اکاؤنٹ سے اپنے پیسے نکال کر روحان کو ساتھ لے کر ہمیشہ کے لیے پاکستان آ گیا اور پھر کبھی مڑ کر ایمن یا رانا نذیر کی طرف نہیں دیکھا۔ جیسے ان دونوں نے اسے اور روحان کو اپنی زندگیوں سے محو کر دیا تھا، ویسے ہی مبشر نے بھی انہیں بھلا دیا۔ وہ 17 سال کا تھا جب پاکستان آیا اور اپنی ماں ایمن کے بڑے بھائی کی کمپنی میں ایک چھوٹے کمپیوٹر آپریٹر کی حیثیت سے نوکری کا آغاز کیا۔ روحان کو اس نے شہر کے سب سے بہترین اسکول میں داخلہ دلوایا، اس کی ہر ضرورت کو پوری کرتا رہا، اس کی اپنے بچے کی طرح پرورش کی۔ 34 سال کے ہونے تک اس نے خوب محنت کی، اسے کئی ترقیاں بھی ملی، اس نے اپنی خود کی کمپنیاں بنا لی، ایک الگ پہچان بن گئی تھی۔ اب وہ مبشر نہیں، رانا مبشر صاحب بن گیا تھا۔ رانا مبشر نے کبھی اپنے نام کے آگے باپ کا نام نہیں لگایا، کیونکہ اس کا ماننا تھا کہ اس کا یہ مقام، اس کا یہ رتبہ
اس نے خود بنایا ہے۔ اس نے کبھی باپ کے نام کا استعمال کیا نہ اس کے پیسوں کا۔ اس طرح روحان کے نام کے آگے بھی وہ اپنا نام لگاتا، روحان مبشر۔ روحان نے جب سے ہوش سنبھالا تھا اس نے ہمیشہ رانا مبشر کو ہی اپنا سرپرست پایا تھا۔ وہی اس کے لیے ماں باپ دونوں کا کردار نبھاتا آیا تھا۔ روحان کی جان رانا مبشر میں بستی تھی اور رانا مبشر کے روحان میں، دونوں ایک دوسرے پر جان نثار کرنے کا جذبہ رکھتے تھے۔ رانا مبشر نے روحان کو پوری آزادی دے رکھی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنا بچپن اور جوانی تکلیفوں میں گزار دی ہے، پر وہ روحان کو وہ ساری آسائشیں فراہم کرنا چاہتے تھے جن سے وہ خود محروم رہے تھے۔ 35 سال کی عمر میں انہوں نے اپنے مقابل کمپنی کے مالک کی بیٹی بیلا شمس سے شادی کر لی۔ وراثت میں ملنے والا حصہ بھی بیلا نے مبشر کے نام کر دیا تھا، جس سے رانا صاحب کی کامیابی کو اور پروان ملی۔ 1 سال تک شادی شدہ زندگی خوشحال چلتی رہی۔ 1 سال بعد کسی ناگہانی وجہ سے بیلا کی موت واقع ہو گئی اور رانا مبشر ایک دفعہ پھر تنہا رہ گئے۔ 45 سال کی عمر میں رانا مبشر ایک باوقار نام بن گیا تھا، جس کے ساتھ کام کرنے کے لیے لوگ مہینوں انتظار میں بیٹھے رہتے۔ رانا صاحب نے اپنے رہن سہن کے بہت سے قاعدے قانون مرتب کر رکھے تھے اور ذاتی زندگی ہو یا کاروباری، ہر کام رانا مبشر اسی قاعدے قانون کے مطابق چاہتے۔ ان کے آس پاس رہنے والوں نے بھی ان کی خصوصیت کے ساتھ ہی رہنا سیکھ لیا تھا۔ بس ایک انسان تھا جس کے ساتھ رانا مبشر اپنے قوانین بالائے طاق رکھ دیتے، اور وہ روحان تھا۔ عمر میں 13 سال کا فاصلہ ہونے کے باوجود بھی دونوں بھائی آپس میں خوب انجوائے کرتے، دوستوں کی طرح رہتے۔ رانا مبشر روحان کو میرا بچہ کہہ کر مخاطب کرتے اور روحان انہیں رانا بھائی۔ پیار کے ساتھ ساتھ روحان ان کی عزت بھی بہت کرتا، ان کا بہت تابع دار تھا اور ان کے حکم پر روحان آنکھ بند کر کے ان کی بات مان لیتا۔ نور سے پہلے بھی روحان کی ایک گرل فرینڈ تھی، انوشے سرور۔ روحان جب اسکول میں داخل ہوا تو اس کا اردو لہجہ بہت خراب تھا۔ سب بچے اس کا مذاق اڑاتے، اسے تنگ کرتے۔ اس کا کوئی دوست نہیں تھا۔ تب انوشے سرور اس کی دوست بنی اور اسے تنگ کرنے والوں کو منع کرتی تھی۔ وہ اسکول مکمل ہونے تک روحان کو احساس ہوا کہ وہ انوشے کو صرف دوست نہیں مانتا، اسے پسند کرتا ہے۔ کالج میں دونوں کا ڈپارٹمنٹ الگ ہو گیا، پھر بھی دونوں کے ملنے کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہا۔ ایک دن وہ رانا بھائی کو بھی اپنے ساتھ لے کر گیا انوشے سے ملوانے۔ 45 منٹ ہوٹل میں وہ تینوں میز کے گرد بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ جب ملاقات ختم کر کے ہوٹل سے نکلے تو رانا صاحب نے صرف روحان کی آنکھوں میں دیکھ کر نفی میں سر ہلایا۔ اس کے بعد روحان نے دوبارہ کبھی نہ انوشے سے بات کی اور نہ ملنے کی کوشش، اور اسے اپنے سارے تعلقات ختم کر دیے۔ اور اب نور کے معاملے میں بھی روحان نے یہی سوچ رکھا تھا۔ نگار بیگم کے گھر مایوسی کا سا سما تھا۔ 3 دن سے روحان نے نور سے رابطہ نہیں کیا تھا۔ پہلے 2-3 دن تو اس نے خود کو سمجھا بجھا کر صبر کر لیا، پر آج چوتھے دن اس کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ وہ صبح سے پریشان پھر رہی تھی اور اسے ایسی حالت میں دیکھ کر نگار بیگم اور کرن بھی اضطراب میں تھیں۔ دونوں نے اسے سمجھانے کی کافی کوشش کی، لیکن وہ کسی کی بھی بات سننے کو تیار نہیں تھی۔ روحان صرف نور کا ہی نہیں بلکہ نگار بیگم کی بھی کال نہیں اٹھا رہا تھا، جس کی وجہ سے نگار بیگم بھی کافی فکر مند ہو گئی تھی۔ بیٹی کے پیار کے ہاتھوں مجبور ہو کر اگلے دن نگار بیگم نے خود رانا صاحب کے دفتر میں کال کی اور ان کی سیکرٹری نے رانا صاحب کا ان سے کل دفتر میں ملنے کا فیصلہ انہیں بتایا۔ وقت کے مطابق خود رانا صاحب کا ڈرائیور انہیں لینے آیا اور وہ رانا صاحب کے مقرر کردہ وقت پر دفتر پہنچ گئی۔ سیکرٹری کو اپنا تعارف دینے کے بعد وہ وسیع و عریض سنگ مرمر کے بنے عمارت کا جائزہ لیتی انتظار کرنے بیٹھ گئی۔ آج نگار بیگم نے سفید شرٹ، بلیک کلر کی لانگ سکرٹ کو زیب تن کیا ہوا تھا اور بالوں کا جوڑا بنائے پوری بزنس وومن کی پوشاک میں تھی۔ 5 سے 7 منٹ بعد سیکرٹری نے انہیں اندر جانے کی اطلاع دے دی۔